ظفروال میں تھانہ لیسر کے علاقے جرپال میں 3 سکول وینوں میں آگ لگ گئی۔ سکول وینوں میں آگ لگنے سے وین مکمل جل کر خاکستر۔ وین بڑا پن جرپال میں نجی پیٹرول پمپ پر کھڑی تھی۔ وینوں کو نامعلوم افراد آگ لگا کر فرار ہو گئے۔ ریسکیو 112 نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ رانا، محمد، یوسف، مشرق نیوز، ظفروال۔